انتقام لینا آپ کی ذمہ داری ہے ارطغرل بھائی، تو ہمیں یاد رکھیے گا علیہ صاحب، آپ کی امانت اور آپ کی وصیت میرے دل پہ نقش ہے، مگر آپ ہمت نہ ہاریے، منزل کے حصول کی راہ میں مجھے تنہا نہ چھوڑیں، آپ ٹھیک ہو جائیں گے اور تم بھائی کچھ کیجیے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا تو مجھے معاف کر دیجیے گا. نہیں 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 نہیں.